बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नवीद चौधरी स्वीडन से। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बहुत ही अहम है। और अगर आप अपने ख़ानदान को, अपनी फैमिली को, ख़ास तौर पे अपने घर की औरतों को और अपने बच्चों को इस दुनिया में जो इस वक्त तेज़ी से, इतनी जल्दी से बहुत ही बिगड़ने की तरफ भी जा रही है, अगर आप इस चीज़ से महफूज रखना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। इंशाल्लाह इससे आपको फायदा होगा। मैं बात करने लगा हूं ये जो आजकल के सो कॉल्ड जो पाकिस्तानी वीलॉगर हैं, जिन्होंने माशरे का बेड़ा गर्क कर दिया है, और मैं ये देख देख के साथ में परेशान हो रहा हूं कि उनका ऐसा कंटेंट जिसमें ना कोई तालीम, ना कोई काम की बात, ना मुआशरे की भलाई की कोई बात, ना इंसानों की, ना आपके बच्चों की, ना आपके किसी गांव या शहर की भलाई की बात, ना उसमें कोई ऐसा कंटेंट जिससे तालीम मिले, ना कोई ऐसी चीज के जिससे किसी भी किस्म का जो है इंसानियत का, इंसानों का या किसी मुसलमान का भला हो। ये प्योरली उनका जितना भी कंटेंट है, ये बकवास तरीन, अगर आप कंटेंट कह सकते हैं कि इस दुनिया में अगर बकवास तरीन कंटेंट है तो ये उस पे मुश्तमिल है। और उनके व्यूज देख देख के कि 1-1 करोड़ उनका व्यूज है। उनमें से चंद चीजें मैं आपको बताता हूं कि जितने भी ये मशहूर फैमिली वीलॉगर्स हैं, लड़कियां और लड़के, उनकी वीडियोस के मौजू क्या होते हैं। मसलन आपको दिखाया क्या जा रहा है, मसलन एक कोई डिक्की भाई या पता नहीं कोई इस तरह का कोई कंजर है, तो वो जनाब बीवी के बाल मैंने पर्पल रंग दिए, उस पे कोई उसके 30 लाख व्यूज हैं। फिर दूसरा दिखा रहा है जी मैंने टेंड करवा दी। फिर कोई तीसरा दिखा रहा है जी मेरी बीवी प्रेग्नेंट हो गई। उसके बाद दूसरा उसके मुकाबले में दिखा रहा है जी मेरी बीवी जो है वो प्रेग्नेंट हो गई। कैसे पूरा अंडा, एक उबला हुआ साबित अंडा निगलने की कोशिश करी है, उसके नतीजे में जो उसको उल्टी आ रही है वो दिखाई जा रही है। उसके बाद अगला दिखा रहा है कि फलां जो है उसने, मैं क्योंकि इन कंजरों के नाम लेके इनको प्रमोट नहीं करना चाहता, तो इस वजह से मैं परहेज करूंगा कि इनके नाम ना लूं और ना ही इनके वीलॉग की कोई फोटो आपको दिखाऊं, ताकि आप उसको अगर सर्च करेंगे लेकिन आपको समझ आ रही है 100% कि मैं किस किस्म की बात कर रहा हूं। तो दूसरा कह रहा है जी उसने सिगरेट शुरू कर दी, बीवी ने थप्पड़ मार दिया। उसके बाद अगला क्या दिखा रहा है जी आईफोन 16 ले लिया, अनरैपिंग किया, उसके 20 लाख जो है वो व्यूवर्स हो गए हैं। आईफोन 16 लेके दिखा रहा है। उसके बाद नई गाड़ी ले ली है, किसी ने रेंज रोवर ले ली है, किसी ने V8 ले ली है। उसके बाद जी मैंने 30 लाख की घड़ी ले ली है। उसके बाद मैंने ये फलाने गुची के, फलाने नाइक के या एडिडास के फला कपड़े पहने हैं। उसके बाद जनाब कि मंगनी पे किसी लड़की के साथ हमने प्रैंक कर दिया है। उसके बाद सालगिरह पे कोई बड़ा महंगा तोहफा दे दिया है, या केक मुंह पे मला जा रहा है, ऊपर स्प्रे की जा रही है, नया घर किसी ने ले लिया कि ये जी। अब मैं आपको बताने लगा हूं कि ये चीजें किस तरीके से, कि जो पढ़ा लिखा तबका है, जो आपके बच्चे पढ़ रहे हैं, उन पे ये चीज किस तरीके से नेगेटिव असर आ रही है कि बच्चे मेहनत कर रहे हैं, कॉलेजों में, यूनिवर्सिटियों में पढ़ रहे हैं, और उनके गोल हैं कि वो कोई अच्छा डॉक्टर बने, कोई अच्छा इंजीनियर बने, कोई अच्छा साइंटिस्ट बने, कोई आईटी एक्सपर्ट बने। लेकिन जब वो इस उम्र में हैं, टीन एज में हैं, और वो इन कंजरों और बेगैरतों को देख रहे हैं कि जो इस तरह की बकवास कंटेंट, उसके अलावा मैं आपको बताता हूं कि इनका और क्या कंटेंट होता है। ईद आ गई है तो ईद पे बकरा ले लिया है, बकरा बीमार हो गया है, बकरे को घुमाया जा रहा है, वो आपको सेल कर रहे हैं। उसके बाद रमजान आ गया है तो वही जो ये कंजर लोग, इनमें औरतें और मर्द दोनों हैं, जिन्होंने कभी सारा साल बेहयाई और बेगैरती और टाइट शलवारें और कटी हुई आधी इधर तक कमीजें पहन के अपने सारे प्राइवेट पार्ट दिखा रही होती हैं, वो रमजान आते ही सर पे दुपट्टा लेके तो जनाब अपनी सहरी दिखा रही होती हैं, इफ्तारी दिखा रही होती हैं। और हमारी खवातीन खास तौर पे जैसे ही काम करके फारग होती हैं, बल्कि काम कर ही होती हैं, तो उन्होंने इस तरह के, क्योंकि ये जो करोड़ों व्यूज हैं उनके, ये आप लोग हैं या आपके इर्द गिर्द आपकी फैमिली में, घर में मौजूद लोग हो सकते हैं, आपका कोई भाई हो, बहन हो, उनका खानदान हो।
اس وجہ سے میں آپ کو یہ چیز بتانا چاہتا ہوں کہ جب ہمارے یہ بچے جن کو ہم پڑھنے کے لیے بھیجتے ہیں تو وہ پھر کہیں گے کہ یہ ایک بندہ گند کنجر جو بےغیرت قسم کا انسان ہے اور یہ کبھی کچھ بن جاتا ہے کبھی کچھ بن جاتا ہے، یہ کروڑوں کے گھر میں رہتا ہے، اس کے پاس کروڑوں کی گاڑی ہے، تو ہمیں کیا ضرورت ہے محنت کرنے کی۔ تو ایکچولی یہ اس طرح کے حرام خور لوگ جو ہیں یہ آپ کے بچے کے ذہن کو آئیڈیالائز کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ آپ کے بچے کے ذہن کو اس آہستہ آہستہ کنجر خانے کی طرف، اس بے غیرتی اور بے حیائی سے کمائی جانے والے پیسے کی طرف، کہ آپ یہ کر لیں تو آپ اس طریقے سے بن سکتے ہیں۔ آپ اپنی بیوی کی پریگننسی دکھائیں، اس کو الٹی کرتے دکھائیں، آپ کسی لڑکی کے ساتھ پرینک کرتے دکھائیں، آپ کو اپنی عاشقی مشوقی دکھائیں، آپ مہنگی گڑی دکھائیں، یعنی کہ دیکھیں کیسا مائنڈ سیٹ ہے کہ اس میں کوئی انٹلیکچوئل چیز نہیں ہے، کوئی آپ کے دین کی بھلائی کی، کوئی دنیا کی بھلائی کی، بلکہ انٹرٹینمنٹ کے نا۔ میں ہمیشہ سے لوگوں کو یہ کہنے کی کوشش کرتا ہوں کہ انٹرٹینمنٹ بھی وہ ہونی چاہیے جس میں کچھ سیکھا جائے، جس میں آپ کو کوئی نہ کوئی چیز جو ہے وہ آپ کی زندگی پہ پازیٹیو افیکٹ ضرور کرنی چاہیے۔ انٹرٹینمنٹ سے بالکل بھی میں منع نہیں کرتا، انٹرٹینمنٹ زندگی میں ہونی چاہیے، لیکن یہ اس طرح کی انٹرٹینمنٹ آپ کو سٹریس، ڈپریشن، انزائٹی اور اس طرح کی چیزوں کی طرف لے جاتی۔ اب دیکھیں کہ جو عورتیں اس طرح کی چیزیں دیکھ رہی ہیں، جب وہ سارا دن ان چیزوں کو یا سونے سے پہلے یا ان چیزوں کو آئیڈیالائز کر رہی ہیں، وہ کس طرح کی مائیں بنیں گی جو بچیاں ہماری دیکھ رہی ہیں، یا جو مائیں آلریڈی ہیں ان کے ذہن میں کیسا وہ ایک جس نے دیکھا ہے کہ وہ فلاں کا بندہ سگریٹ پی رہا تھا، اس نے تھپڑ مارا ہے اور سگریٹ چھین کے توڑ دی ہیں، اب اس عورت کا اگر خاوند جو ہے وہ کوئی سگریٹ پیتا ہے یا کوئی ایسی، اب اس عورت کے اندر کس طرح کی چیز جو ہے وہ امپلیمنٹ ہو رہی ہے، اور پھر وہ پریگننسی جیسے وہ دیکھ رہی ہیں، جو ان کے ڈرام، یعنی کہ آپ دیکھیں کہ جو ان کے گھروں کو دیکھ رہی ہیں، ان کے دسترخوانوں کو دیکھ رہی ہیں، اور وہ لوگ آپ کو یہ کنٹینٹ بیچ کے ملین نہیں بلینر ہو رہے ہیں، وہ ڈالروں میں کروڑوں روپے کما رہے ہیں۔ تو اس کا یہ ہے کہ اگر آپ لوگ ان کو، کیونکہ آپ لوگ ان کو دیکھتے ہیں، آپ لوگ ان کو ویوز دیتے ہیں، اب ایک نئی بیماری شروع ہو گئی ہے جی، فلاں کی ویڈیو لیک ہو گئی ہے، فلاں کی ویڈیو، اور وہ ویڈیو جو ہے کسی بھی، چاہے وہ ٹک ٹاک پہ لگا دی جائے، چاہے وہ کسی بھی جگہ پہ اس کا کوئی 10 سیکنڈ کا بھی کوئی چیز لگا دے، یا صرف اس کی فوٹو ہی کوئی لگا دے اور اس خبر کو، لیک کی خبر کو کوئی بندہ لگا دے، تو اس پہ میں نے ملینز، یعنی کہ لاکھوں میں، ملینز میں ویوز میں نے دیکھے ہیں۔ تو اب میں یہ آپ لوگوں سے یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو فیملی وی لاگز ہیں، ان کو ہماری جو اب دیکھیں، ہم ایک ایسی نسل سے ہیں کہ ہم جناب باہر نکلتے تھے تو کئی دفعہ شام کو گھر والے پھینٹی لگا کے گھر لے کے آتے تھے، ہم کہیں کھیلنے نکلے ہوئے ہیں، کبھی کچھ کر رہے ہیں، وہ پنجابی جی کہتے ہیں لکن میٹھی، چھپا چھپائی کھیل رہے ہیں، کہیں پہ چھپے ہوئے ہیں، وہاں سے پکڑ کے والدین لے رہے ہیں، اور آج کا بچہ آپ اس کو گھر سے باہر کھیلنے کے لیے وہ جانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اور آپ دیکھیں کہ یہ بچہ پاکستان میں بیٹھ کے دیکھ کے آ رہا ہے، اور یہ صرف پاکستان میں نہیں، پاکستان سے باہر بھی ہے۔ تو خدا کے لیے آپ جب بھی اکاؤنٹ اپنے بچوں کو بنا کے دے رہے ہیں یوٹیوب کے، تو ان کا ای میل وغیرہ ہر چیز اپنے پاس رکھیں۔ اگر آپ کی بیوی، آپ کی بہن یا کوئی بھی چیز دیکھ رہی ہے تو میں اب یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ ان کو کنٹرول کریں، لیکن اپنے گھروں پہ نظر رکھنا، اپنے گھروں کی حفاظت کرنا، اپنے گھروں کو اس طرح کی غلط چوائسز سے، کیونکہ یہ انٹرنیٹ تو اس وجہ سے ہماری زندگی میں اتنا زیادہ فائدہ ہونا چاہیے تھا کہ اب اس پہ دنیا کی ساری کتابیں اویلیبل ہیں، دنیا کے سارے لیکچرز اویلیبل ہیں، یونیورسٹیز کی جو ہے، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اب انسانوں کو گھر میں بیٹھ کے اس طریقے سے ہم تعلیم حاصل کریں، پڑھیں۔ اگر ہم دنیاوی علوم سیکھنا چاہتے ہیں، دینی علوم سیکھنا چاہتے ہیں، تو اتنا ان پہ مواد موجود ہے کہ ہمارے پاس ایک سیکنڈ کا بھی ٹائم نہ ہوتا کہ ہم اس طرح کے گھٹیا مواد کی طرف جاتے۔ تو اپنی فیملی کو، اپنے بچوں کو اور خود کو کسی مقصد کی طرف زندگی میں لگائیں، تاکہ آپ کی زندگی میں کوئی مقصد پیدا ہو، آپ کی زندگی، آپ کے زندہ رہنے کا کوئی مقصد پیدا ہو، اور آپ اس قسم کا جو ڈوپامین اور یہ جو سٹریس والی لائف ہے، اور یہ جو فضولیات کے آپ کی زندگی کو خراب کرنے والی، آپ کے بچوں کی زندگی کو خراب کرنے والی لائف ہے، آپ اس سے بچ سکیں۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے، انشاءاللہ اس سلسلے میں ہم مزید باتیں کرتے رہیں گے، اور اس چیز کو اگر آپ کو پسند آئے تو اس کو دوسروں کے ساتھ صرف علم کی خاطر شیئر کر دیں۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔